अस्सलाम वालेकुम। खबरें.tv.net के खबरदस्त प्रोग्राम के साथ मैं हूं ज़ाहिदा राव। उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से होंगे जहां भी होंगे। जैसे हमने जिक्र किया था, हम खबरदस्त प्रोग्राम में सियासी मंजरनामे पर बात किया करेंगे कि आजकल शहर इक़्तिदार में क्या चल रहा है। तो शहर इक़्तिदार में आजकल फवाद चौधरी गर्दिश में है, तो हमारे साथ मौजूद है शमशाद मांगड़ साहब। उनसे पूछते हैं फवाद चौधरी साहब की मौजूदा। सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। सर आजकल फवाद चौधरी क्यों शहर इक़्तिदार में गर्दिश कर रहे हैं? उनकी खबरें बड़ी हैं शहर इक़्तिदार। वो वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात हैं, तो वो इस्लामाबाद में गर्दिश नहीं करेंगे तो कहाँ गर्दिश करेंगे। अलबत्ता ये ज़रूर है कि उनके हवाले से ख़बरें बहुत गर्दिश कर रही हैं, और इमरान खान जो है वो अपनी टीम को बिल्कुल ऐसे ही चला रहे हैं जैसे क्रिकेट टीम को चलाया करते थे। अगर एक ओवर अच्छा हो जाता था तो इमरान खान शाबाश नहीं देते थे, हल्का सा मुस्कुरा देते थे, लेकिन अगर अगले ओवर में पटाई हो जाती थी तो फिर उसकी सरजन आप पूरी कौम देखती थी कि खान साहब बहुत गुस्से में हैं। तो इसलिए तो हमने वर्ल्ड कप जीत लिया था। तो अब भी वो वर्ल्ड कप जीतने के लिए ट्राई तो कर रहे हैं कि सियासत का वर्ल्ड कप जीत लें, लेकिन वो साथ साथ ये भी कहते हैं कि टीम अच्छी नहीं है मेरे साथ। अच्छा, फवाद चौधरी की किसी ने शिकायत लगाई है वज़ीर आज़म इमरान खान साहिब से? नहीं, वो एक्चुअली ये खबर जो सामने आई वो इस तरीके से थी कि फवाद चौधरी साहब जो हैं वो उन्होंने पिछले दिनों, आपको पता है कि क्रिसमस की तकरीबात में उन्होंने बहुत ज़्यादा शिरकत की। कभी यहाँ पे केक काट रहे हैं, कभी वहाँ पे केक काट रहे हैं, चूँकि वज़ीर इत्तलात व नशरियात भी हैं। फिर उन्होंने एक बयान दाग दिया कि जी कायदे आज़म ने पाकिस्तान जो है वो सिर्फ इस्लाम के लिए नहीं बनाया था। और मेरा ख्याल है कि अगर उनके बयान को सियाको सबाक देखा जाए तो मुझे दुरुस्त मालूम होता है, क्योंकि कायदे आज़म ने अक़लियतों के तहफ़्फ़ुज़ का भी उतना ही जिक्र किया था जितना कि मुसलमानों का, लेकिन चूँकि ये एक इस्लामी मुल्क है और बनाया ही मुसलमानों के लिए था, इस पे तो खुद वज़ीर आज़म ने उनकी अच्छी खासी, ज़्यादा पॉजिटिव हो गए थे। हाँ, वो ज़्यादा गुस्से में आ गए थे। उन्होंने कहा कि आप जो आपके मुंह में आता है वो बयान आप दाग देते हैं। तो मेरा ख्याल है क्रिसमस के ज़्यादा केक काटने की वजह से फवाद चौधरी साहब की ज़बान फिसल गई। और लेकिन इसके साथ आपको फवाद चौधरी साहब की कल भी ज़बान फिसली। उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान कोरोना को सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट करता है। भाई ये देखें ना, उनकी गलती क्या है। अब पिछले हफ्ते जो था उनका ग्राफ बहुत बुलंद था। पिछले हफ्ते वज़ीर आज़म ने उनसे कहा था कि मांगो क्या मांगते हो, यानी क्या कौन सी वजारत चाहते हो। और मुसद्दका ज़राए का कहना है कि उस वक्त उन्होंने ये कहा था कि मैं वज़ीर दाखिला बनना चाहता हूँ, और वो तकरीबन जो है वो आर ब्लॉक के पास पहुँच भी गए थे, लेकिन अब वो वापस हो गए हैं चूँकि इस हफ्ते उनका ग्राफ बहुत नीचे गया है, और ख़ासकर इस बयान के बाद। और वज़ीर आज़म ने काफ़ी उनकी क्लास ली है, तो देखते हैं कि अब वो शायद अपना ग्राफ बेहतर कर लें तो फिर वो दोबारा वजारत दाखिला की तरफ मूव करेंगे। लेकिन इस वक्त जो है वो शेख रशीद जो है वो अपनी वजारत जो है कायम दायम रखने में, फिर शेख रशीद साहब का एक बड़ा इश्तिहार भी अखबारों में छपा था। उन्होंने अपनी पूरे साल की कारकर्दगी बताई है कि वजारत दाखिला ने क्या किया है। अच्छा, जब हम छोटे होते थे बचपन में स्कूल में जब बच्चों को डांट पड़ती थी, एक को पड़ती थी, तो इर्द गिर्द के सारे खुश होते थे कि चलो इसको पढ़ रही हूँ मैं बच गया हूँ। तो अभी फवाद चौधरी साहब को डांट पड़ी है तो इर्द गिर्द के जो वुज़रा है वो बड़े खुश हैं। सुनना है वो ये भी मालूम हुआ है कि एमक्यूएम के जो वुज़रा हैं उन्होंने भी वज़ीर आज़म से शिकायत ये लगाई थी कि जब उन्होंने देखा कि वज़ीर आज़म गर्ज बरस रहे हैं, फवाद चौधरी की क्लास ली जा रही है, तो उन्होंने कहा कि जी ये हमें भी छेड़ता है, हमें बार बार कहता है कि जी आपके लिए तो जनरल के टायर ही काफ़ी हैं, और घसे हुए टायर, कि जी ये जनरल के टायर का नाम ले लेके हमें छेड़ता है। तो फिर वज़ीर आज़म थोड़ा सा मुस्कुराए भी, लेकिन उन्होंने फिर फवाद चौधरी को इशारा किया कि आप ऐसी बातें ना किया करें। और इसके अलावा जो तारिक बशीर चीमा साहब हैं उनका भी मालूम हुआ है कि जी ये हमें भी छेड़ता है जी। फिर उन्होंने भी मौका दे के कहा कि जी हमें तो ये अच्छी खासी जो है छेड़छाड़ हमारे साथ। फवाद चौधरी को अपना जो वजारत है वो ज़्यादा ही पसंद है या उसका गुरूर है कि जिसकी वजह से वो छेड़ते हैं उनको? नहीं, वो फवाद चौधरी का आप कह लें कि हिस्से मज़ाक उनकी कह लें, या उनका ये कह लें कि नॉलेज कह लें कि उनको पता है कि कौन किस तरीके से इक़्तिदार में आया हुआ है। तो तारिक बशीर चीमा साहब ने जो कहा कि जी हमें ये कहता है कि आपके लिए, आपको पंजाब में हमने फौजी सीमेंट की 10 बोरियां दी हुई हैं, वो क्या कम है। और फिर इसके अलावा उन्होंने ये भी शिकायत की वज़ीर आज़म से कि जी हमें ये भी क्या के छेड़ता है कि जी कर्नल के बासमती चावल जो हैं वो ज़्यादा नहीं अब आपको मिलेंगे, बस जितने मिलने थे मिल चुके हैं, लिहाजा बार बार मुतालबा ना किया करें। तो इस पे तो वैसे ठंडे मिजाज के फवाद चौधरी साहब जब भी कोई बात करते हैं तो वो ज़रा उसमें हंस के कर देते हैं, बेशक गुस्से वाली बात हो, लेकिन अगले को लगता है बुरा महसूस नहीं होता जिस तरह वो बात करते हैं। नहीं, जिनको बुरा महसूस हुआ है तो उन्होंने तो वज़ीर आज़म से शिकायत किया कि जी हमें कर्नल के बासमती चावलों का नाम लेके छेड़ता है, फौजी सीमेंट की बोरियों का जिक्र करके छेड़ता है, और जनरल के टायर का हवाला। हो सकता है बहुत सारे लोग फवाद चौधरी को भी छेड़ते हो। नहीं, फवाद चौधरी को जब छेड़ेंगे तो आपको पता है जो छेड़ते हैं वो पिछले दिनों जब आपको वो जो हमारे रवायत लाल कमेटी के जो सदर थे उन्होंने भी कहा था ना कि फवाद चौधरी को जनाब मुंह की बवासीर है कि ये बोलते रहते हैं, बातें करते रहते हैं। वो थे ना मुफ्ती मुनीब, हाँ, मुफ्ती मुनीब साहब ने उनके हवाले से ये कहा था। लेकिन फवाद चौधरी साहब की कई बातें दुरुस्त भी होती हैं और बर वक्त भी होती हैं,
اور لوگ ان کو انجوائے بھی کرتے ہیں۔ اب نون لیگ کی سیاست کی ذرا بات ہو جائے، نواز شریف آ رہے ہوں یا اللہ آیا جا رہا ہے ان کو؟ دیکھیں دونوں طرف سے جو ہے اس وقت معاملہ گرم ہے۔ ان کے جو نواز شریف کے سپورٹر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی بس وہ آ رہے ہیں، وہ آئیں گے، یہاں پہ ان کا معاملات جو ہیں وہ طے ہو گئے ہیں۔ دوسری طرف سے حکومت کہہ رہی ہے کہ ہاں وہ آ نہیں رہے، ہم ان کو لا رہے ہیں اور سیدھا کوٹ لکھپت جیل ڈالیں گے۔ اب اگر اس کے ان کے آنے جانے کی ساری چیزوں کو اکٹھا کر کے آپ دیکھیں تو پتہ یہ چلتا ہے کہ تو نواز شریف کے حالات ادھر پتلے ہیں جی، کہ کہا یہ جا رہا ہے کہ ان کا ادھر سٹے ختم ہو گیا، تو انہوں نے آنا ہی ہے۔ لہٰذا وہ یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ حکومت مہنگائی کی وجہ سے جو ہے کافی پریشان ہے اور لوگ جو ہے جو خاص طور پہ مسلم لیگ نون کے جو ورکر ہیں وہ بڑے پرجوش ہیں، تو میاں نواز شریف چاہتے ہیں کہ چلے ہیرو ہی بن جائیں، واپس چلتے ہیں، جیل میں بھی ڈالیں گے تو کتنی دیر جیل میں رکھیں گے۔ لیکن میرا خیال ہے لیکن شہباز شریف کو کہا ہے نا حکومت نے کہ یا وہ جیل چلے جائیں، کیونکہ انہوں نے ضمانت دی تھی بھائی کی کہ علاج کرا کے واپس آ جائیں گے، آج تک مریض ٹھیک ہو کے نہیں آیا۔ نہیں، آپ کو پتہ ہے ہمارے ہاں حکومت کتنی طاقتور ہوتی ہے، ہماری حکومت بھی بے بس ہے۔ ضمانتی تو شہباز شریف تھے، شہباز شریف کا حکومت نے کیا کر لیا جو نواز شریف کا کر لیں گے؟ نواز شریف تو علاج کروانے کے لیے گئے تھے۔ اگر آپ کو یاد ہو تو جب جنرل پرویز مشرف کی حکومت تھی اس وقت بھی کہا جاتا تھا کہ جی ان کا علاج ہو رہا ہے۔ علاج یہ ایسا کرواتے ہیں کہ پوری قوم کا یہ علاج کر دیتے ہیں اور اپنے فلیٹ اور اپنی جاگیریں جائیدادیں جو ہیں وہ بڑھا لیتے ہیں۔ اب بھی دیکھیں یہ علاج کا ہی معاملہ ہے، اب دیکھتے ہیں کہ علاج ان کا کب مکمل ہوتا ہے، ان کو آرام پوری طرح کب آتا ہے۔ تو یہ سچائی ہے اس میں کہ نہیں کہ ان کو لایا جا رہا ہے، کوئی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ان کی کوئی بات چل رہی ہے یا کوئی اس میں؟ یہ میں آپ کو بات بتا دوں کہ دونوں طرف سے جی بھر کے جھوٹ بولا جا رہا ہے، اپوزیشن کی طرف سے بھی، حکومت کی طرف سے۔ جو اصل معاملہ ہے، جو اقتدار کا جو اصل مرکز ہے، جب ان کی طرف سے کوئی بات آئے گی پھر جو ہے بات پتہ چلے گی کہ لیکن شیخ صاحب نے آج کہہ دیا کہ اس نے اسٹیبلشمنٹ نے کہہ دیا موجودہ حکومت کے ساتھ ہے۔ ہم بہت سارے لوگ چاہ رہے اسٹیبلشمنٹ ہمارے سر پہ ہاتھ رکھے، لیکن انہوں نے واضح کر دیا کہ موجودہ حکومت کے ساتھ۔ لیکن پس پردہ کچھ اور ہوتا ہے۔ شیخ رشید صاحب تو وفاقی وزیر ہیں، آپ کو پتہ ہے ان کی کتنی پیشن گوئیاں جو ہیں وہ پوری بھی نہیں ہوئی، تو لہٰذا یہ نہیں کہا جا سکتا۔ کل منی بجٹ پیش کیا جا رہا ہے، کیا حکومت پاس کرا پائے گی منی بجٹ کے نہیں؟ دیکھیں حکومت کے لیے بڑا چیلنج ہے اور اپوزیشن نے بھی واضح کر دیا کہ وہ اپنی طاقت کا بھرپور مظاہرہ کریں گے، اور دوسری طرف حکومت نے بھی کہا ہے کہ وہ اپنے بندے جو ہیں وہ سارے اکٹھے کر کے پھر ایوان میں آئیں گے۔ تو حکومت کے لیے جب بھی کوئی اہم مسئلہ ہوتا ہے تو یہ ایک چیلنج بن جاتا ہے۔ جیسے اس سے پہلے بھی ایک بل پاس کرنا تھا تو حکومت نے بڑی مشکل سے اپنے بندے پورے کیے تھے، اور اپوزیشن کے لیے بھی مسئلہ بن جاتا ہے کہ اپنے بندوں کو پہلے تو بلائیں اسلام آباد میں، پھر ان کو پکڑ کے سب کو ایوان میں موجود کریں اور پھر حکومت کو ناکام کریں۔ لیکن پچھلی کوئی 3-4 دفعہ ایسا ہو چکا ہے کہ حکومت کامیاب رہی ہے لیکن اپوزیشن جو ہے وہ ہار گئی ہے۔ لیکن اب اس دفعہ دیکھنا یہ ہے، کیونکہ جو کہا جا رہا ہے کہ مقتدر حلقے حکومت کے ساتھ نہیں ہیں، تو پہلے تو یہ الزام تھا حکومت پہ کہ جی عمران خان صاحب تو کچھ کرتے نہیں، مقتدر حلقے سارا کام دکھا دیتے ہیں، لوگوں کو اکٹھا کر دیتے ہیں، عدم اعتماد کی تحریک ہو سنجرانی کے خلاف یا پھر کوئی بل پاس کرنا ہو تو سارا کام جو ہے وہ مقتدر حلقے کرتے ہیں۔ لیکن یہ پہلی دفعہ ہوگا چونکہ مقام فیض کی تبدیلی کے بعد اب دیکھتے ہیں کہ حکومت از خود اس چیلنج کا سامنا کر پائے گی یا نہیں، چونکہ منی بجٹ بہت عام ہے۔ اپوزیشن تو پراپوگنڈا کر رہی ہے کہ جی اس منی بجٹ کے بعد مہنگائی کنٹرول ہوگی منی بجٹ سے، نہیں، وہ حکومت کہہ رہی، اپوزیشن کہہ رہی ہے کہ مہنگائی کا ایک سیلاب آئے گا۔ اب کوشچن یہ ہے کہ کیا مہنگائی کا پہلے سیلاب نہیں آیا؟ جب منی بجٹ نہیں بھی آیا تو مہنگائی تو پہلے بھی بہت زیادہ ہو گئی، لیکن یہ حکومت کی مجبوریاں ہیں منی بجٹ لانا، ورنہ حکومت کو کیا شوق ہے منی بجٹ لانے کی، یا حکومت کو کیا شوق ہے کہ روزانہ پٹرول مہنگا کرے اور اپنا ووٹ بینک جو ہے خراب کرے۔ لہٰذا وہ جو آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے ہیں، جو آئی ایم ایف کے ساتھ وعدے کیے گئے ہیں، ان کو پورا کرنے کے لیے حکومت کو یہ ساری مجبوریاں جو ہے وہ پوری کرنی پڑتی ہیں۔ لہٰذا منی بجٹ جو ہے وہ کل میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے، چونکہ منی بجٹ یہ حکومت کا منی بجٹ نہیں ہے، یہ ریاست پاکستان کا ہے، اس کا سارا دار و مدار ریاست پاکستان، کیونکہ پورے ملک کا سسٹم چلنا ہے نا، بیوروکریسی کا بجٹ ہے، سارے اداروں کا بجٹ ہے، عسکری بجٹ ہے، سب کا بجٹ ہے اس کے عمر، اس میں یہ جو منی بجٹ آ رہا ہے۔ مطلب وہ شور شرابہ کر دیں گے پارلیمنٹ میں، یہی ہوتا ہے ہمیشہ، بجٹ کی پرچیاں پھاڑ دیتے ہیں، کیا کرتے ہیں، بس یہی ہوتا ہے اور تو کچھ بس اس کے علاوہ ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں ہوتا کہ جی وہ جو اندر کاغذ تقریر نہیں سننے دیتے، کاغذ پھاڑ کے وہ اسپیکر پہ پھینک دیتے ہیں اور اس کے بعد ہلہ گلا کرنے کے بعد باہر نکل جاتے ہیں۔ ہاں جی، اور باہر نکل کے آ کے میڈیا کی جو لگے ہوتے ہیں کیمرے، اس کے اوپر آ کے اپنا دل غبار جو ہے وہ نکال لیتے ہیں اندر، چونکہ لیکن عوام کے مسئلوں سے اپوزیشن کو بھی کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ بھی صرف اپنے گریجز کے لیے ہی کہہ رہی ہے کہ ہم نے پاس نہیں ہونے دینا۔ دیکھیں حکومت جو ہے نا اپنی سروائیول کی جنگ لڑ رہی ہے، حکومت کو چلے جانے کا خوف ہے،
اور جو اپوزیشن ہے جی اس کو اپنے مقدمات کا خوف ہے، یعنی دونوں طرف خوف ہی خوف ہے۔ اگر دیکھا جائے تو عوام کو مہنگائی کا خوف ہے، دونوں کو اس مقصد کے لیے، عوام کو مہنگائی کم کرنے کے لیے، عوام کو سہولت دینے کے لیے یہ سوچنا چاہیے کہ ہم مل کے عوام کو ریلیف دیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ ہمارے ہر دور میں اپوزیشن کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے، حکومت کا اپنا ایجنڈا ہوتا ہے۔ تھینک یو سر۔ جی ناظرین، آج ہم نے بات کی سیاسی منظرنامے پر فواد چودھری صاحب کی اور میاں محمد نواز شریف کی کہ واپس آ رہے ہیں یا نہیں آ رہے، آتے ہیں، دیکھو کب آتے ہیں، کون سی فلائٹ سے آتے ہیں، تو ایاز صادق صاحب ان کو لینے بھی جا رہے ہیں، تو یقیناً ہم ان کا اسلام آباد ایئرپورٹ پر اگر آتے ہیں تو استقبال کریں گے۔ تو اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔